अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सादी की लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद है। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। जब हम दोनों फिर सामने आए तो मैंने हाथ उठाकर उसे मौका दिया कि वो मेरा हाथ आसानी से पकड़ ले। उसने ये मौका जाने नहीं दिया। जब उसने मेरा चाकू वाला पंजा पकड़ा तो तमाशबीनों में खलबली मची। मैंने टिड्डे की चीख सुनी। किसी ने उसके सर पर जोर से धप मारकर उसे जमीन पर बिठाने की मस्ती की थी। झींगा दूसरे हाथ से मेरे जिस्म पर चाकू मारना चाहता था। मैं गुत्तम गुत्ता होने की बजाय झटके से उसकी मुखालिफ सिमत खिंच गया और एक पल में यह सूरत हो गई कि वो उस तरफ मैं इस तरफ, और हम दोनों के खिंचे हुए बंधे हुए हाथ दरमियान के फासले पर हावी आ गए। मैंने उसके पंजे से हाथ छुड़ाने की जिद नहीं की, बल्कि घूमने लगा। नतीजे में उसे भी मेरे साथ घूमने पर मजबूर होना पड़ा और उसकी मेरे करीब आने की हर कोशिश नाकाम हो गई। मैंने उसे 5-6 तेज चक्कर दिलाए। हम दोनों जैसे स्कूल के बच्चों की तरह एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए और अपने जिस्म हाथों की दराजी के बराबर दूरी पर रखे हुए फर्श पर उछल कूद रहे थे और भागते हुए चक्कर खा रहे थे। छठा चक्कर था कि बिल्कुल अचानक एक झटका देकर मैं उसके करीब हो गया। उसका चाकू वाला हाथ उठा, मगर मैं अपना सर उसके सीने पर मार चुका था। उसके पंजे से मेरा हाथ छूटा ही था। उसके कदम इस जरब से लड़खड़ा गए, लेकिन मैंने उसके बहके हुए कदमों से कोई फायदा नहीं उठाया, बल्कि उसे संभलने की मोहलत दी। वो तेजी से औसान बहाल करके मेरी तरफ बढ़ा और उसने मेरे माथे, गाल और शाने पर वार करने के लिए कई दाव आजमाए। मैं सिमटता और पहलू बचाता रहा। वो मुझसे बहुत करीब था और झुंझलाया हुआ था। इसी आलम में मैंने उसकी छाती पर एक भरपूर हाथ मारकर उसे दूर धकेल दिया। जब हम दोनों फिर आमने सामने हुए तो मैंने उसकी पेशानी भीगी हुई देखी। तेज रोशनी में उसका पसीना चमक रहा था। मेरे खून की गर्दिश तेज हो गई। अब खासी देर हो गई थी। मैंने बेतहाशा हाथ चलाना शुरू कर दिया। वो इधर उधर मटकता थिरकता रहा। मैंने उसे एक पल चैन नहीं लेने दिया। कई बार ऐसे असबाब हुए कि मैं उसका जिस्म लहूलुहान कर सकता था, लेकिन मैंने मजबूरन अपने हाथ खींचे रखे, जबकि वो मेरा जिस्म उधेड़ डालने की फिक्र में था। मुमकिन है उसके साथियों ने मेरी गुरेज मेरे किसी अंदरूनी खौफ पर मखमूल की हो या मेरी हमाकत पर हैरान हो, मगर मेरा मकसद कुछ और था। वो सब जानकार लोग थे। अपने निशाने, अपने वार महसूसना बहुत अजियतनाक काम था। जब मैंने अच्छी तरह उसकी हालत का जायजा ले लिया तो पहली मर्तबा मैंने उसका बायां बाजू ताक के वार करने के लिए हाथ बढ़ाया। वो समझ गया। उसने झट अपना जाविया बदल लिया, लेकिन चश्मोज़न में चाकू मेरे दूसरे हाथ में था और मैंने उसके दाएं बाजू पर एक लकीर खींच दी जो उसका कुर्ता फाड़ती हुई कोहनी तक चली गई। कुर्ते पर खून की कोंपलें फूट पड़ी। वो उछला और घबराकर पीछे हटा। मैंने किसी कदर बेख्याली जाहिर की, जैसे मैं उसकी हालत पर मुतजब हूं। मेरा चाकू वाला हाथ गिरा हुआ था और मैं मजहूल अंदाज में खड़ा था। झींगा मेरे लटके हुए चाकू वाले हाथ ही पर छपटा। मैंने उसे फौरन बुलंद कर लिया। झींगा का हाथ मेरी बगल से गुजर गया, लेकिन वापस नहीं आया। मैंने अपना बाजू तेजी से नीचे करके उसे दबा लिया था। उसी लम्हे मैंने अपना चाकू छाला और उसे माटी की तरफ फेंक दिया, और दूसरे ही लम्हे मैंने झींगा का हाथ दबाए दबाए उसकी गर्दन पर जरब लगाई। उसने दूसरे हाथ से मेरी गर्दन पकड़ रखी थी। जरब मामूली नहीं थी। झींगा की सिसकी निकल गई। उसने बौखलाहट में मेरी गर्दन छोड़ दी। मैं इसी अमर का मुंतजर था। मैंने पीछे होकर फक्तन अपनी पूरी ताकत से उसके जिस्म पर टक्कर मारी। मेरी बगल में दबा हुआ इसका पंजा चटक गया था। उसकी एक करबनाक चीख बुलंद हुई। फर्श पर चाकू गिरने की आवाज आई। मैंने उसका पंजा आजाद कर दिया और उससे अलहदा होकर उसकी पसलियों पर 3-4 शदीद जरबे लगाई। झींगा फर्श पर ढह गया और हाथ पांव मारने लगा। फिर मैंने उसका चाकू फर्श से उठा लिया और उसके आदमी की तरफ देखा। उन्होंने नजरें झुका ली। टिड्डा मार्टी की टांगों से लिपट गया था और मार्टी ने अपना चेहरा दोनों हाथों से छुपा लिया था। तेज सांसों और झींगा की कराहों के सिवा कोई आवाज कमरे में नहीं थी। मैं चाकू ताने हुए झींगा के पास आया। वो फर्श से उठने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसका बाजू पकड़कर उसे खड़ा किया और उसका चाकू उसके आगे कर दिया। झींगा ने मुझे हैरत जदा नजरों से देखा। उसके होंठ फड़फड़ाने लगे और उसने वहशियाना तौर पर मेरे गले में अपने बाजू डाल दिए। कमरे में जैसे किसी ने शोर का बटन दबा दिया। मार्टी और टिड्डा मेरी कमर से चिमट गए। झींगा के आदमियों ने मुझे हर तरफ से घेर लिया। मुझे वहशत हो रही थी। मैं जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहता था। जुलीन, चंपा दरवाजे पर खड़ी हुई मेरा इंतजार कर रही होंगी और उन्होंने बिखू को मेरी तलाश में रवाना कर दिया होगा, लेकिन यहां से जल्दी निकलने की कोई सूरत नजर नहीं आती थी। मेरे इशारे पर झींगा के खून आलूद कपड़े फौरन बदलवा दिए गए। उसके जख्मी बाजू पर पट्टी बांधी गई थी और उसके पंजे पर मालिश की जा रही थी। मैं खुद झींगा को चबूतरे पर ले आया था। वो मेरी गर्दन में हाथ डाले बैठा था।
थोड़ी देर में झींगा के आदमी करीबी चौकी के गुल फरोशों के हाथ से हारों और फूलों के टोकरे लेकर आ गए और झींगा ने अपने हाथ से मेरी गर्दन हारों से भर दी। मैंने आधे हार उतार के झींगा के गले में डाल दिए। उसने इन्हें फौरन उतार दिया। फिर वहां जितने आदमी मौजूद थे वो एक एक करके आते और मेरे गले में हार डालते रहे। मैं करीब रखी हुई सीनी से एक एक रसगुल्ला उनके मुंह में डालता रहा। मार्टी मेरे दाएं तरफ और झींगा बाएं तरफ बैठा था और टिड्डा मेरी कमर से चिपका हुआ था। कोई 2 बजे तक ये हंगामा होता रहा। फिर मैंने उठने का इरादा किया। झींगा ने मुझे रोक लिया और गंभीर आवाज में बोला, कहाँ जाता है? अब इस जगह तुम ही बैठेगा, अपन सवेरे चला जाएगा। नहीं झींगा, तुम वहीं रहोगे, इसी चबूतरे पर बैठे रहोगे। मैं अब चलता हूँ। तुम बेशक इस इलाके के राजा हो, तुम्हारे हाथ में बिजली भरी हुई है, तुम जवान हो और कई जवानों पर भारी हो, तुम हौसले के आदमी हो। नहीं राजा, राजा तो तुम हो। अपन को इतना मत गिराओ। अपन अब यहाँ नहीं रहेगा। ये जगह तुम्हारा है, तुम इसका मालिक है और ये सब तुम्हारी प्रजा है। अपन 2-1 दिन में अपने गांव चला जाएगा। मैंने उससे बहुत इसरार किया। अब झींगा नहीं माना। मैंने उससे ये भी कहा कि वो मेरा नायब बन के इलाके में मौजूद रहे, मगर वो किसी बात पर आमादा नहीं हुआ। वो 1-2 दिन ठहरने के लिए भी तैयार नहीं हुआ। मुझे फौरन दूसरा इंतजाम करना था। मार्टी मेरे पास ही बैठा था, लेकिन ये मौका उसका नाम लेने का नहीं था। मैंने चारों तरफ नजर घुमाई और एक दराज कद, बुर्दबार और तवाना आदमी को अपनी तरफ आने का इशारा किया। ये वही आदमी था जिसने पाड़े की गली के नुक्कड़ पर मुझसे कहा था कि फैसला झींगा के साथी भी कर सकते हैं। वो मेरे पास आ गया। मैंने बुलंद आवाज में कहा, ये इलाका तुम देखोगे जब तक मैं मुश्किल तौर पर यहाँ ना जाऊं। फिर मैंने इधर उधर देखकर पूछा, क्या किसी को इतराज है? मार्टी और टिड्डा मुझे घर तक पहुंचाने आए। रात बहुत गुजर चुकी थी। जुलीन और चंपा दरवाजे के करीब ही गिले लॉन पर बेचैनी से टहल रही थी। मुझे देखकर दोनों दीवानावार मेरी तरफ दौड़ी। मैंने उनके कुछ कहने से पहले ही माजरत कर ली। मेरे कपड़े बदले हुए थे। झींगा के खून से मेरी कमीज सुर्ख हो गई थी, इसलिए मैंने वहीं एक आदमी से उसे बदल लिया था। मेरे बाल भी बिखरे हुए थे। जब तक चंपा और जुलीन ने मेरे हाथ पांव टटोल के ना देख लिए, उनकी वहशत कम नहीं हुई। मैंने मार्टी और टिड्डे को भी अंदर बुला लिया। उनका इतनी रात गए वापस जाना ठीक नहीं था। दोनों झिझकते हुए घर में दाखिल हुए और दोनों ने चंपा के पैर छुए। जुलीन को सलाम किया। जुलीन और चंपा ने मेरे इंतजार में खाना नहीं खाया था। इस वक्त भूख नहीं लग रही थी, मगर उनके ख्याल से मैं मेज पर बैठ गया। सारा घर उजड़ा हुआ था। इतने मुख्तसर वक्त में तकरीबन तमाम का तमाम सामान बांध दिया गया था। मार्टी और टिड्डा सर झुकाए खाना खाते रहे। मैंने जुलीन से अपने कपड़े मंगवा के मार्टी को पहनने के लिए दिए। फिर मैंने उसके जख्म खोलकर देखे। जख्म मामूली थे। चंपा ने उसकी पट्टी बदल दी। मार्टी की आंखें बरसने लगी और वो बैठे बैठे सिसकियां भरने लगा। मैंने उन दोनों को अपने कमरे में सुलाया और खुद ड्राइंग रूम में आकर लेट गया। चंपा मेरे सरहाने आकर बैठ गई और मुझसे पूछे बगैर मेरा सर दबाने लगी। सुबह 10 बजे तक हमने मकान बदल लिया। हुकूमत की तरफ से जो मुलाजिम वहां तैनात थे वो वहीं रह गए। बिक्कू को हमने अपने साथ ले लिया था। जुलीन ने फोन पर शुक्ला को मकान छोड़ने की इत्तला दे दी थी। टिड्डा और मार्टी सामान उठाते रहे। जुलीन का घर कृष्णा जी के सरकारी मकान से ज्यादा दूर नहीं था। जैसे ही हम इस काम से फारिग हुए, मैं टिड्डा और मार्टी को लेकर वहां से रवाना हो गया और झींगा के इलाके में पहुंच गया। इलाके में गश्त करने वाले आदमी सड़क पर ही मिल गए और हमें अपनी मैयत में पाड़े ले गए। झींगा वहां से जा चुका था और चबूतरे पर वो आदमी मौजूद था जिसे मैंने गुज़िश्ता रात झींगा की जगह मुकर्रर किया था। उसका नाम जोरा था। मेरे पहुंचते ही जोरा चबूतरे से उतर गया। मैंने उसे हुक्म दिया कि इलाके के तमाम आदमियों को पाड़े में बुलाया जाए। फिर मैं इस वक्फे में जोरा से इलाके के बारे में मालूमात हासिल करता रहा। दोपहर तक पाड़े के बड़े कमरे में इलाके के तमाम आदमी जमा हो गए। उनमें बेशतर ने रात का वाकया नहीं देखा था, मगर अपने साथियों से तमाम रुदात सुन ली होगी। मैंने कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं की। मैंने कहा कि मुझे 2 बातें बिल्कुल पसंद नहीं। एक तो लड़कियों का अगवा, दूसरे तवाइफबाजी। जितनी दरपर्दा नचनियां हैं उनसे कह दिया जाए कि वो किसी दूसरे इलाके में चली जाएं, यानी गुजर बसर के लिए उस वक्त तक भत्ते से पैसे पहुंचाए जाएं, काम वाम में न लग जाएं। इलाके से कोई लड़की अगवा नहीं होनी चाहिए। मैंने ऐलान किया कि आइंदा से वसूल होने वाला भत्ता मरातब के एतबार से तमाम आदमियों में तकसीम किया जाएगा। उस्ताद का कोई भत्ता नहीं होगा। मैंने ये भी कहा कि मुझे इलाके में ज्यादा दिनों तक नहीं रहना है। जब भी इनमें से कोई आदमी मेरी या झींगा उस्ताद की जगह लेने के काबिल होगा, इलाका उसे सौंप दिया जाएगा। जब भी कोई आदमी ये समझे कि वो मौजूदा उस्ताद से ज्यादा अहलियत रखता है, उसे किसी तामुल के बगैर उस्ताद को चैलेंज कर देना चाहिए। पाड़े में बाकायदा वर्जिशें हुआ करेंगी और हर किस्म के हुनर की मशक की जाएगी। आपस में कोई इख्तलाफ हो तो उसे उस्ताद के सामने पेश किया जाएगा। मैं दिन भर वहीं रहा था। फिर मैंने मार्टी और टिड्डे को पाड़े में छोड़ दिया था। उस रात भी मुझे घर लौटने में देर हो गई थी। चंपा और जुलीन ने कहा तो कुछ नहीं, मगर उनका कुछ ना कहना भी सब कुछ कहना था। इसी तरह कोई 20-25 रोज गुजर गए। मार्टी के जख्म मुंदमिल हो गए थे।
میں نے پاڑی ہی میں سے چاقو بازی، لٹھ بازی، پٹے بازی اور مختلف قسم کے داؤ پیچ بتانے شروع کر دیے تھے، اور یہ سلسلہ صرف مارٹی تک محدود نہیں تھا، دوسرے بھی اس میں شامل ہو گئے تھے۔ پاڑے کی عمارت میں رنگ و روگن کرا دیا گیا تھا۔ صرف ایک مہینے میں علاقے کے سارے آدمی جھینگا کا نام بھول چکے تھے، وہ میرے ارد گرد بیٹھے رہتے تھے۔ میں ہر دوسرے تیسرے دن علاقے کا گشت کرتا تھا اور واپس آ کر اپنے آدمیوں کو مختلف ہدایات دیتا تھا۔ شہر کے دوسرے اڈوں کی سرگرمیاں بھی مجھے معلوم ہوتی رہتی تھی۔ جولین اور چمپا نے اپنا رویہ نہیں بدلا۔ رات گئے جب میں گھر لوٹتا تو مجھے جاگتی اور تل ملاتی ہوئی ملتی، حالانکہ میں نے ان سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ میرا انتظار نہ کیا کرے۔ ویسے اب انہیں مجھ سے بات چیت کا وقت ہی نصیب نہیں ہوتا تھا۔ آتے ہی اپنے کمرے میں بند ہو جاتا اور اپنی مالا کے دانے منہ پر بکھیر لیتا۔ کورا چپکے سے میری آنکھوں میں آ کر بیٹھ جاتی، میں اسے اپنی آنکھوں میں بند کیے سو جاتا اور صبح ہوتے ہی ناشتے کے بغیر گھر سے نکل جاتا۔ پھر ایک رات ایسا ہوا کہ مجھے پاڑے میں رہنا پڑا۔ اس رات علاقے کے ایک آدمی، بسنتا کا پڑوسی علاقے کے ایک آدمی سے جھگڑا ہو گیا تھا، چنانچہ مجھے پہلی بار استاد بالم ہاں کے پاڑے میں داخل ہونا پڑا۔ بالم ہاں نے میرا ذکر خاصا سنا ہوگا۔ مارٹی نے مجھے بتایا تھا کہ علاقے کے آدمی میرے بارے میں عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں کہ میں پولیس کا آدمی ہوں، کبھی کہتے ہیں کہ میں ان میں سے نہیں ہوں، مجھ پر کسی بھوت یا جن کا سایہ ہے، کبھی کہتے کہ میں نے استاد مستانہ کے اڈے میں گھس کے پولیس کو رپورٹ کر دی تھی اور سارے اڈے کو پکڑوا دیا تھا، اور میری ایک بہت بڑے پولیس افسر سے دوستی تھی۔ مارٹی اپنے طور پر ان کی تردید کرتا رہتا تھا۔ میں نے اسے ہدایت کی کہ وہ کسی تردید یا تائید میں اپنا وقت ضائع نہ کرے۔ لوگ جو کہتے ہیں انہیں کہنے دے۔ اگر لوگ زیادہ تنگ کریں تو ان سے کہہ دے کہ مستانہ نے ایک نوجوان لڑکی اغوا کی تھی، وہ گنڈا نہیں تھا، اس لیے پولیس کو اطلاع کر دی۔ اس طرح طرح کی افواہوں کہانیوں کے باوجود میرے علاقے کے لوگ جھینگا کے مقابلے میں میری کہیں زیادہ عزت کرتے تھے۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ مجھ سے قریب رہنا چاہتے تھے۔ اس رات جب زخمی بسنتا پاڑے میں واپس آیا تو مجھے بالم ہاں کے پاس جانا پڑا۔ بالم ہاں میری شکل دیکھتے ہی میرا مذاق اڑانے لگا اور مجھ پر ناقابل برداشت فکرے کسنے لگا، حالانکہ اس کے آدمیوں نے اس کی زبان روکنے کی بھی کوشش کی، مگر بالم خان جو گندمی رنگ کا ایک لمبا چوڑا آدمی تھا اور جس کی آواز میں کھنک تھی، اس نے میری بات پر کان نہیں دھرے۔ نتیجتاً بات بڑھ گئی اور اتنی بڑھی کہ بالم خان چاقو تان کے کمر بستہ ہو گیا۔ میں نے درگزر کرنے کی کوشش کی، مگر وہ اپنے دل میں میرے لیے کوئی بہت بڑی نفرت لیے بیٹھا تھا۔ مختصر یہ کہ مجھے اس سے مقابلہ کرنا پڑا۔ اس رات بالم ہاں کا علاقہ بھی میرے علاقے میں شامل ہو گیا اور بالم ہاں زخمی ہونے کے بعد علاقہ چھوڑ کے بھاگ گیا۔ بالم ہاں کا علاقہ بہت چھوٹا تھا، وہ صرف چند گلیوں اور ایک لمبی سڑک پر مشتمل تھا۔ آمدنی بھی معمولی تھی۔ شاید وہ جھینگا کے علاقے پر مدت سے تاک لگائے بیٹھا تھا۔ اس نے مجھے اپنے سامنے دیکھا تو اسے اپنا پرانا خواب شرمندہ تعبیر ہوتا نظر آیا، مگر بالم ہاں صرف دیکھنے کا آدمی تھا۔ میں 3-4 داؤں میں گہرے زخم لگوا لیے اور چلتا بنا۔ میں اس رات گھر نہیں جا سکا۔ دوسرے دن کوئی 12 بجے مارٹی ہانپتا کانپتا پاڑے میں آیا اور اس نے خوفزدہ آواز میں میرے کانوں میں سرگوشی کی کہ کوئین علاقے میں آئی ہوئی ہے۔ کوئین؟ میں اچھل پڑا۔ جولین؟ ہاں راجہ ڈارلنگ، اس نے گھبرا کر کہا۔ وہاں میرا نام خود بخود راجہ پڑ گیا تھا۔ کہاں ہے وہ؟ اپن نے اسے پاڑے سے دوری رکھا ہے۔ وہ اپن کا ایڈریس پوچھتی ہوئی پرانے فلیٹ گئی تھی، ادھر لوگوں نے ادھر بھیج دیا۔ اب اپن کو علاقے کا سارا لوگ جانتا ہے۔ اپن ان نون پرسن ہے راجہ۔ اسے تمہارا پتہ کیسے معلوم ہوا؟ مگر فوراً مجھے یاد آیا کہ جب مارٹی نے مجھے اپنا پتہ بتایا تھا وہ میرے ساتھ تھی۔ میں مارٹی کے ساتھ بھاگا بھاگا علاقے کے چوک میں پہنچا۔ اسے ٹڈے نے ایک جگہ روک رکھا تھا۔ میں اسے اسی وقت علاقے سے باہر لے گیا۔ گھر آ کر میں نے اسے تنبیہ کی کہ وہ وہاں کیوں گئی۔ وہ کچھ نہیں بولی، بس منہ چھپا کر رونے لگی۔ رات کو چونکہ میں گھر نہیں آیا تھا اس لیے وہ میری تلاش میں نکل کھڑی ہوئی۔ میں اس دن گھر ہی رہا کیونکہ جولین کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، لیکن دوسرے دن وہاں نہیں رک سکتا تھا۔ اب وہ لمحہ قریب آ رہا تھا جس کو مجھے انتظار تھا۔ میں نے جولین کو سمجھانے کی کوشش کی کہ میں ایک ضروری کام کے سلسلے میں مصروف ہوں، آئندہ بھی کسی رات گھر سے غائب رہ سکتا ہوں۔ وہ کام کی نوعیت پوچھنے لگی۔ میں اسے کام کی نوعیت کیسے بتا سکتا تھا؟ خود میرا علاقے میں کہاں دل لگتا تھا، میں تو مجبوراً وہاں ٹھہرا ہوا تھا۔ وہاں مجھے ایک تو دن بھر ہر لمحے چوکنا رہنا پڑتا تھا، دوسرے گھر آتے ہی چمپا اور جولین کی آنکھیں سہنی پڑتی تھی۔ چمپا ابھی تک چپ تھی، مگر ایک رات جب میں دوسرے ناگے کے بعد واپس آیا تو وہ بھی تنبیہ کرنے لگی کہ میں پھر برے لوگوں کی صحبت میں پڑ گیا ہوں اور کرشنا جی کو بھول چکا ہوں۔ برے کام کا انجام برا ہوتا ہے پیارے میاں۔ وہ ہاتھ جوڑ کر مجھ سے التجا کرنے لگی۔ میں ٹڈے اور مارٹی کا ساتھ چھوڑ دوں، مجھے اپنے عزیزوں کو تلاش کرنا چاہیے۔ میں نے اسے وعدہ کیا کہ میں جلد ہی باقاعدگی سے گھر آنا شروع کر دوں گا، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ بعد کے دنوں میں میری مصروفیت اور بڑھ گئی۔ اب میں 3-3 4-4 دن گھر واپس آتا، میرے کپڑے میلے ہوتے اور میں اپنی صورت دکھا کر یا ایک رات سو کر صبح واپس چلا جاتا۔ جولین کے گھر فون نہیں تھا، مگر چمپا مجھے بتاتی رہتی تھی کہ شکلا جی آئے تھے، مجھے پوچھ رہے تھے۔ میں نے شکلا کو کہیں سے فون نہیں کیا کہ کرشنا جی کے لکھے ہوئے خطوط کا کہیں سے کوئی جواب آیا یا نہیں۔ مجھے امید نہیں تھی کہ کسی جانب سے کوئی جواب آ سکتا ہے۔ اگر آتا تو شکلا مجھ سے ملنے کے لیے ضرور بے چین ہوتا۔
میں مسلسل 2 مہینے جھینگا کے پاڑے میں خود کو تماشا بناتا رہا۔ پھر بمبئی کے کئی استاد مجھ سے ملنے کے لیے آئے، لیکن میں زیادہ تر اپنے ہی علاقے میں محدود رہتا، بہت کم کسی سے ملتا جلتا تھا۔ زورا، چیدہ، مارٹی اور ٹڈا ہر وقت مجھے خبریں پہنچاتے رہتے تھے۔ علاقہ شامل ہونے کے بعد بالمہا کا علاقہ شامل ہونے کے بعد یہ علاقہ خاصا بڑا ہو گیا تھا۔ اس کے باوجود زورا اور مارٹی کی خواہش تھی کہ اسے اور وسیع کیا جائے، کیونکہ یہ بمبئی کے اور بہت سے علاقوں کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے۔ میں نے ان کی بات پر توجہ نہیں دی۔ وہ چاروں مجھ سے قریب رہنے کے لیے ہم وقت کوشاں رہتے تھے۔ 3 مہینے گزر گئے۔ بمبئی کا شاید ہی کوئی ایسا اڈا ہو جس کے بارے میں مجھے تمام تفصیلات معلوم نہ ہوں۔ آخر وہ لمحہ آ گیا جب میں نے زورا اور مارٹی کو بلا کر اپنی ایک خواہش ظاہر کی۔ میں نے انہی کے ذریعے تمام معلومات اکٹھی کی تھی، اور یہ کام اس وقت تک ناممکن نظر آتا تھا جب تک میرے ساتھ کچھ اور لوگ شریک نہ ہوں، میں پوری طرح اصل چہروں سے واقف نہ ہو جاؤں۔ غیر متعلق لوگوں پر ہاتھ ڈالنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور متعلق لوگوں کی نشاندہی کے لیے خاص قسم کے لوگوں کا ساتھ ضروری تھا۔ میرا بھتہ علاقے کے لوگوں میں تقسیم ہو جاتا تھا۔ انہیں پاڑے میں ہر قسم کی آزادی حاصل تھی۔ وہاں سبزی بھی گھوٹی جاتی تھی، اور روز طرح طرح کے کھانوں کی محفل جمتی تھی۔ جھینگا کے دور میں ہر دوسرے تیسرے روز مجرا ہوتا تھا، چنانچہ مجھے بھی مجبوراً پاڑے میں گانا سننے کے لیے طوائف لانے کی اجازت دینی پڑی۔ جس رات رقص و سرود کا یہ ہنگامہ گرم ہوتا، میں وہاں نہیں رہتا تھا۔ مارٹی اور ٹڈے کے سوا کسی کو پتا نہیں تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں، اور کسی میں جرت بھی نہیں تھی کہ وہ میرا تعاقب کر سکے۔ میں نے زورا، مارٹی، چیدہ اور دوسرے قریبی آدمیوں کو اشارہ کر دیا کہ وہ زیادہ آمدنی والے علاقوں پر نظر رکھیں اور معلوم کریں کہ کون سا علاقہ کن لوگوں سے متعلق ہے۔ یہ کام ان کے لیے مشکل نہیں تھا۔ بمبئی کے دوسرے علاقوں میں ہر ایک کے اپنے شناسا اور ہم پیشہ آدمی موجود تھے، اور ایک دوسرے سے ملتے رہتے تھے۔ مارٹی، زورا اور ٹڈے کی زبانی ہر چھوٹی موٹی بات میرے کانوں میں پڑتی رہتی تھی۔ وہ مجھے بتاتے تھے کہ کس علاقے میں میرے متعلق کیا باتیں مشہور ہو گئی ہیں۔ پھر میں نے انہیں تیواڑی دادا کے علاقے کے آدمیوں سے رابطہ بڑھانے کی ہدایت کی۔ وہ تیواڑی کے چند آدمیوں کو اپنے ہاں لے بھی آئے تھے، انہیں رات بھر حیدرآباد سے آئی ہوئی طوائف گلفام کا گانا سنواتے اور انگریزی شراب پلاتے رہے۔ میں اس محفل میں موجود نہیں تھا، لیکن تھا پاڑے ہی میں۔ میں نے زورا اور مارٹی سے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو صرف چند لمحوں کے لیے ان پر سختہ طاری ہوا۔ پھر انہوں نے میرے ہاتھ چوم کے کہا، راجا جی تم بولو تو اپن سر کاٹتے۔ تیسرے دن شام کو 7 بجے وہ علیحدہ پاڑے سے روانہ ہوئے۔ اس سے پہلے وہ کئی بار محل وقوع کا جائزہ لے آئے تھے۔ زورا اور مارٹی کے ہاتھوں میں اب خاصی پھرتی آ گئی تھی۔ ٹڈا اور شدہ بھی ان کے ساتھ تھے۔ رات ہوتے ہوتے وہ امیروں کی اس سبزہ زار آبادی میں مختلف مقامات پر چھپ گئے تھے۔ ٹڈا کوڑے کے ڈرم میں گھس گیا تھا۔ ٹھیک 1:30-2 بجے یکے بعد دیگرے اپنی اپنی جگہوں سے نکلے اور ایک متعینہ مقام پر ایک دوسرے سے مل گئے۔ چیدہ اور زورا کے کندھوں پر چڑھ کر سب سے پہلے مارٹی نے باؤنڈری عبور کی۔ وہ اپنے ساتھ ضروری سامان بھی لے گئے تھے۔ ٹڈا باہر ہی رہ گیا۔ زورا، چیدہ اور مارٹی نے باؤنڈری اتر کے سب سے پہلے دروازے کا رخ کیا۔ پست سے چوکیدار کے سر پر پہنچ کر اسے کچھ دیر کے لیے حرکت اور آواز سے معذور کر دیا۔ پھر وہ کوٹھی کی طرف بڑھے۔ صبح کے اخباروں میں خبر آنا، لیکن دوپہر تک سیٹھ شمبھو نواس اور اس کے داماد گردھاری لال کے قتل کی خبر شہر میں پھیل چکی تھی۔ میں گھر سے 4 دنوں سے غائب تھا۔ اس دن سرے شام ہی گھر پہنچ گیا۔ جولین بیمار تھی۔ میں چمپا کے ساتھ اس کے کمرے میں گیا تو اس نے نقاہت سے آنکھیں کھولی۔ میں نے بے اختیار اس کی پیشانی چوم لی۔ وہ اٹھ کے بیٹھ گئی اور میرے ہاتھوں پر اپنا سر رکھ کے پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ میں حیران رہ گیا۔ چمپا نے مجھے بتایا کہ 3 دن پہلے اس کا باپ مر چکا ہے۔ میرا سر چٹکنے لگا۔ جولی نے میرے ہاتھ بھگو دیے تھے۔ پتہ نہیں کس وقت چمپا مجھے اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے گئی۔ مجھے رات بھر کوئی سدھ بدھ نہ رہی۔ صبح ہوئی تو چمپا نے مجھے جگایا۔ دھوپ چڑھ آئی تھی۔ مجھے فوراً پاڑے جانے کا خیال آیا۔ ابھی شمبھو گروپ کا پروردہ تیواڑی دادا موجود تھا۔ میرا پاڑے جانا ضروری تھا۔ چمپا نے میرا تذبذب دیکھ کے جھجکتے ہوئے کہا، ایک آدمی باہر بیٹھا ہوا تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ میرا انتظار؟ کون ہے؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ باہر آ کے دیکھ لو، چمپا ڈوبی ہوئی آواز میں بولی۔ میں نے چادر ایک طرف پھینک دی اور بستر سے اچھل کے نیچے آیا۔ جب میں ڈرائنگ روم کے دروازے پر پہنچا تو میری آنکھیں پھٹ گئیں۔ وٹھل میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے اسے فریب نظر جانا۔ میں ابھی تک سو رہا ہوں، مگر اس کا دیو کامت سراپا میری آنکھوں سے دور نہیں ہوا۔ وہ وہیں کمرے کے وسط میں سلیب کے نیچے کرسی پر جمع بیٹھا تھا اور سرخ نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ چوکھٹ پر میرے ہاتھوں کی گرفت سخت ہو گئی۔ اس کی پیشانی پر بے شمار لکیریں کھینچی ہوئی تھی۔ اسے ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا جا سکا۔ میں دروازے پر ہی ٹھٹکا ہوا آنکھیں پٹپٹاتا رہا۔ پھر مجھے اس وقت خبر ہوئی جب میں اس کے سینے سے چمٹا ہوا تھا۔ اس نے مجھے زور سے جکڑ رکھا تھا۔ ہم دیر تک ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوئے۔ میں نے اپنی آنکھیں بھینچ لی تھی، مگر آنسو پھوٹ پڑے اور میرا سر اس کے کندھے پر تڑپنے لگا۔ وٹھل نے یکلت مجھے اپنی چھاتی سے ہٹا دیا اور میرے بازو پکڑ کر مجھے غور سے دیکھنے لگا۔